مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. امام حاقم، امام بحیقی اور امام ابو نعیم رحمہ اللہ تعالی نے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کیا ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے گزارش کی گئی کہ ہمیں ساعت الاسرہ یعنی مشکل گھڑی کے متعلق بتائیں. انہوں نے فرمایا کہ ہم سخت گرمی کے موسم میں تبوک کی طرف روانہ ہوئے. ہم ایک جگہ فروکش ہوئے، ہمیں شدید پیاس نے آ لیا. ہمیں محسوس ہوا کہ پیاس کی شدت ہم کو ہلاک کر دے گی، حتیٰ کہ کیفیت یہ ہو گئی کہ لوگ اپنے اونٹوں کو ذبح کر کے ان کے پانی نکال کر پینے لگے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول کرنے کا وعدہ کیا ہے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا مانگے کہ وہ رحمت کی بارش نازل کرے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھ دعا کے لیے بلند کر دیے. ابھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھ اپنے رخ انور پر پھیرے ہی تھے کہ آسمان سے گرج کی آواز سنائی دی، بادل سایہ فگن ہو گیا، پھر ابر کرم برستے لگا. لوگوں نے اپنے برتن پانی سے بھر لیے. حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ جب ہم بارش کی کیفیت دیکھنے گئے تو ہم حیران رہ گئے کہ بارش صرف اتنی جگہ پر ہوئی تھی جہاں تک ہمارے لشکر کا پڑاؤ تھا. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.